अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से मुतल्लिक बयान फरमाया कि कैसे मिट्टी से उनका पुतला बनाया गया, फिर इसके अंदर अल्लाह ताला के हुक्म से रूह फूंकी गई। इसके बाद अम्मा हवा को पैदा किया गया। ये दोनों जन्नत में रहा करते थे, जहाँ इन्हें हर तरह की सहूलियात और आसाइशात दस्तयाब थीं। लेकिन जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा ने अल्लाह ताला के मना करने के बावजूद शैतान के बहकावे में आकर एक ख़ास तरह के पौधे का फल खा लिया, तो इन्हें सज़ा के तौर पर दुनिया में भेज दिया गया। यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा दुनिया में आने वाले पहले इंसान थे, जिनसे बाकी इंसानी नस्ल आगे बढ़ी। लिहाजा आपको इंसानों का बाप भी कहा जाता है। कुरान करीम में ये वाज़ेह तौर पर बयान किया गया है और तमाम अंबिया कराम भी अपनी कौमों को यही बताते रहे कि इंसान का असली मकाम ये दुनिया नहीं है, बल्कि आखिरत है, जहाँ से वो आया है और इसे वहीं वापस लौट कर जाना है। और दुनिया में इंसान को सिर्फ इसके आजमाइश के लिए भेजा गया है, ताकि इसके अच्छे अमाल की बिना पर इसे जन्नत और बुरे अमाल की वजह से जहन्नुम की सजा दी जा सके या इसमें हमेशा के लिए डाल दिया जाए। लेकिन इंसान ने दुनिया में आकर तमाम इस्लामी तालीमात और हुक्म खुदाबंदी को पसे पुश डाल दिया और भटक कर अल्लाह ताला के अहकामात की बजाय साइंस पर ज़्यादा यकीन करने लगा। और साइंस तो अल्लाह ताला के वजूद पर भी यकीन नहीं रखती, बल्कि इस दुनिया और कायनात को और हत्ता के खुद हम इंसानों की तख्लीक को महज एक इत्तफाक करार देती है। दुनिया और कायनात में अल्लाह ताला की बहुत सी ऐसी निशानियां मौजूद हैं जिन्हें साइंस के अंदर तजर्बात के जरिए साबित किया जा सकता है। और आज की जदीद तरक्की याफ्ता साइंस हर वो तजर्बात करके कुरान करीम की बातों को सच साबित कर रही है, जो लफ्ज़ ब लफ्ज़ 1400 साल पहले अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बयान फरमाए, और उस वक्त उनके सच होने के बारे में कोई भी सबूत मौजूद नहीं थे। लेकिन आज इंसानी टेक्नोलॉजी तजर्बात के जरिए इसका एनालिसिस करने के काबिल हो चुकी है। इंसान इतना तरक्की याफ्ता होने के बावजूद हमेशा से ही यही सोचता रहा कि आखिर वो दुनिया में कैसे आया, इसकी मौजूदगी के सबूत क्या हैं, मरने के बाद वो आखिर कहाँ चला जाता है, और सबसे बढ़कर कि आखिर वो दुनिया में क्यों भेजा गया। लिहाजा इसने अपनी अकल और समझ के मुताबिक इसके बारे में मुख्तलिफ नज़रियात बना लिए कि आज से तकरीबन 4 बिलियन साल पहले समंदर में मौजूद एक सेल वाले बैक्टीरिया से कॉम्प्लेक्स लाइफ स्टार्ट हुई। इसके बाद इर्तिका का मरहला शुरू हुआ, यानी जो जानदार बदलते माहौल के मुताबिक खुद को ढालने में कामयाब रहे वो जिंदा रहे, यानी सरवाइव कर गए, और जो जानदार माहौल के मुताबिक खुद को ना ढाल सके वो ख़त्म हो गए। मजीद ये कि इंसान भी इर्तिका का मरहला तय करते हुए बंदर बना और फिर अपनी मौजूदा इंसानी शक्ल में पहुंचा, जो कि चार्ल्स डार्विन की एक बहुत ही मशहूर थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन यानी इर्तिका का नज़रिया है। लेकिन इन तमाम साइंसी मफरूजात की हकीकत आखिर है क्या? अगर हम 4 बिलियन साल पहले समंदर में मौजूद एक सेल वाले बैक्टीरिया की बात करें, जिसके बारे में साइंस कहती है कि इससे ज़मीन पर मौजूद बाकी जानदार बने, तो ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि कुरान करीम की सूरह अंबिया में अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर बयान फरमाया कि आसमान और ज़मीन दोनों मिले हुए थे, तो हमने दोनों को जुदा किया और तमाम जानदार चीज़ें हमने पानी से बनाई। फिर ये लोग ईमान क्यों नहीं लाते? इस आयत मुबारका में ज़मीन पर मौजूद तमाम जानदारों की पानी से तख्लीक को कुरान करीम ने वाज़ेह तौर पर बयान कर दिया है, जिसे 1400 साल बाद साइंस आज बिल्कुल सही तस्लीम करती है। मगर साइंस ये नज़रिया आज तक इंसानों के बारे में भी रखती थी, यानी कि इंसान इर्तिकाई मराइल तय करता हुआ अपनी मौजूदा शक्ल तक पहुंचा। यानी ज़मीन पर मौजूद जानवर बंदर से इर्तिकाई मराइल तय करते हुए बंदर से इंसान अपनी मौजूदा शक्ल के अंदर पहुंचा, जिसे कुरान करीम ने वाज़ेह तौर पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के मुतालिक बयान फरमाकर बिल्कुल रद्द कर दिया। यानी बताया कि इंसान को तख्लीक करके ज़मीन पर उतारा गया है। लेकिन इस बात को मानने के लिए और साइंसदानों को कायल करवाने के लिए कोई ठोस दलाइल मौजूद नहीं थे। लेकिन फिर अचानक एक गैर मुस्लिम इकोलॉजिस्ट एलिस सिल्वर ने किताब लिखी और इसमें इंसानों की ज़मीन पर मौजूदगी से मुतल्लिक ऐसे तहलका खेज इंकशाफात किए, जिसने इंसानों के लिए इर्तिका के नज़रिए को ना सिर्फ झूठा साबित कर दिखाया, बल्कि कुरान करीम के कौल को लफ्ज़ ब लफ्ज़ सच साबित कर दिखाया। याद रहे कि डॉक्टर एलिस सिल्वर एक गैर मुस्लिम मुसन्निफ और इकोलॉजिस्ट है, जिसने अपनी किताब ह्यूमन्स आर नॉट फ्रॉम अर्थ में ये इंकशाफात किए और इस हकीकत को तस्लीम किया कि इंसान इस स्यारे यानी ज़मीन का असल रिहायशी है ही नहीं, ये इसका असल घर नहीं है, बल्कि ये किसी दूसरे स्यारे पर तख्लीक किया गया और इसे किसी नामालूम वजह की बिना पर अपनी असल जगह से ज़मीन पर सजा के तौर पर भेज दिया गया। हैरानकुन बात तो यह है कि डॉक्टर एलिस सिल्वर के दावों को ना तो अब तक किसी साइंटिस्ट ने चैलेंज किया और ना ही इसकी मुखालफत में कोई ठोस दलाइल दे पाया है। डॉक्टर एलिस का कहना है कि इंसान जहां अपनी असली दुनिया में मौजूद था, इसे वहीं तख्लीक किया गया, वहां वो आराम और सुकून की ज़िंदगी गुजारता था, इसे हर तरह की सहूलियात और आसाइशात दस्तयाब थी,
اس کی نازک مزاجی اور آرام پرست طبیعت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اسے کھانے کے لیے بھی زیادہ محنت نہیں کرنا پڑتی تھی، بلکہ کھانا اسے جہاں چاہے خود بخود مل جاتا تھا۔ یہ بہت لاڈلی مخلوق تھی۔ جہاں یہ رہتا تھا وہاں نہ سردی تھی اور نہ گرمی، بلکہ ہر وقت بہار کے جیسا موسم رہتا تھا۔ وہاں سورج جیسے ستارے کی گرم اور خطرناک شعاعیں بھی اسے نقصان پہنچانے کے لیے موجود نہیں تھی۔ لیکن پھر اچانک اس مخلوق سے کوئی غلطی ہوئی، جس کی سزا میں اسے اس عیش پرست زندگی سے نکال کر سزا کے طور پر ہماری اس موجودہ زمین پر بھیج دیا گیا، کیونکہ ممکن ہے کہ زمین اس وقت ایک جیل کی مانند تھی جہاں مجرموں کو سزا کے طور پر بھیجا جاتا ہے۔ ایک ایسی جگہ جہاں کچھ خشکی موجود ہو اور وہ ہر طرف پانی سے گرا ہو، اس مخلوق کے لیے تو ایک جیل ہی تھی۔ ڈاکٹر ایلس سلور کا مزید کہنا ہے کہ یوں معلوم ہوتا ہے کہ انسان کو اس سیارے سے نکالنے والی ہستی بہت ہی زیادہ طاقتور تھی، جس کے پاس پوری کائنات کا کنٹرول موجود تھا، اور وہ نہ صرف اس مخلوق کو پیدا کرنے کی طاقت رکھتی تھی بلکہ اسے سزا کے طور پر کہیں بھی بھیجنے پر قادر تھی۔ ڈاکٹر ایلس سلور نے اپنے ذاتی مشاہدات اور ان کے نتائج حاصل کرنے کے بعد یہ رائے قائم کی ہے۔ ان کی کتاب کے اندر اپنے دعووں سے متعلق دلائل کا ایک بہت بڑا انبار موجود ہے، جس سے انکار کرنا کسی بھی صاحب عقل شخص کے لیے ممکن نہیں ہے۔ ان دلائل میں سے چند اہم ترین یہ ہیں۔ نمبر 1، ہم جانتے ہیں کہ زمین پر گریوٹی یا کشش ثقل کی فورس موجود ہے، جس کی وجہ سے ہم انسانوں کو چلنے پھرنے، وزن اٹھانے اور محنت کرنے میں تھکاوٹ ہوتی ہے۔ لیکن جہاں سے انسان آیا ہے وہاں ایسا کچھ نہیں تھا۔ وہاں کی گریوٹی زمین سے بہت کم تھی یا شاید تھی ہی نہیں، لہٰذا وہاں وہ بنا تھکاوٹ اور کمر درد کی شکایت کے ہر کام آسانی سے کر سکتا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی جسامت بھی بہت لمبی تھی، لیکن جب وہ زمین پر آیا تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ گریوٹی کی وجہ سے اس کی ہائٹ بھی کم ہونا شروع ہو گئی۔ نمبر 2، صرف انسان کو ہی سزا کے طور پر اس دنیا کے اندر بھیجا گیا۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ انسان زیادہ دیر تک دھوپ جیسی نعمت میں بھی نہیں بیٹھ سکتا، اور کچھ ہی دیر بعد اسے چکر آنے لگتے ہیں یا وہ ہیٹ سٹروک کا شکار ہو جاتا ہے۔ لیکن زمین پر موجود جانوروں کے لیے ایسا بالکل نہیں ہے، کیونکہ جانور نہ تو دھوپ سے انسانوں کی طرح متاثر ہوتے ہیں اور نہ ہی ان کی طرح بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں۔ نمبر 3، انسان اپنے تمام قریبی رشتہ داروں، گھر والوں اور دنیا بھر کی نعمتوں اور آسائشوں کے باوجود بھی اکثر بلا وجہ ایسے اداسی محسوس کرتا ہے جیسے ایک پردیس میں رہنے والے شخص پر طاری ہوتی ہے۔ یعنی یہ ایسا محسوس کرتا ہے کہ یہ دنیا اس کا اصلی گھر ہے ہی نہیں، جو کہ حقیقت ہے، کیونکہ انسان کا اصلی گھر صرف اور صرف آخرت میں ہی ہے، یعنی مرنے کے بعد۔ نمبر 4، زمین پر موجود تمام جانوروں کو اپنی خوراک حاصل کرنے کے لیے اور پھر اسے کھانے کے لیے اتنی محنت نہیں کرنا پڑتی جتنا کہ انسان کو۔ انسان پہلے خوراک حاصل کرنے کے لیے محنت کرتا ہے اور پھر اسے کھانے کے لیے اسے خوب پکا کر اسے تیار کرتا ہے تاکہ اس کا معدہ اور اس کا جسم اس کھانے کو قبول کرے، جو کہ ظاہر کرتا ہے کہ انسان اس زمین کا رہنے والا نہیں ہے، کیونکہ جہاں یہ رہتا تھا وہاں اسے یہ تمام سہولیات مفت میں دستیاب تھی۔ جبکہ دوسری طرف اگر ہم جانوروں کو دیکھیں تو وہ شکار کرنے کے بعد اسے ڈائریکٹ ہی کھا جاتے ہیں۔ اور مزید یہ کہ انسان صرف اکیلا ہی 2 پاؤں پر چلنے والی سمجھدار مخلوق ہے، جو کہ اس کے ایلین ہونے کا ثبوت ہے۔ نمبر 5، انسان کو سونے کے لیے بہت ہی نرم جگہ کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ جہاں یہ رہا کرتا تھا وہاں یہ نرم بستر پر سونے کا عادی تھا۔ لیکن جانوروں کو تو جو بھی اور جیسی بھی جگہ دستیاب ہو وہ وہیں سو جاتے ہیں، لیکن انسانوں کے لیے ایسا کرنا بہت مشکل ہے، وہ ہر وقت نرم بستر کی تلاش میں ہی رہتے ہیں۔ نمبر 6، کیا آپ نے کبھی نوٹس کیا کہ انسان اس دنیا پر ایک واحد ایسی مخلوق ہے جس کی باقی اس دنیا پر موجود جانوروں کی طرح مختلف قسمیں نہیں ہیں، جو یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ کسی جانور کی ارتقائی شکل نہیں ہے بلکہ اسے زمین پر کوئی اور مخلوق لا کر پھینک گئی ہے۔ نمبر 7، انسان میں جتنے دائمی اور جان لیوا مرض پائے جاتے ہیں، یعنی جتنی جان لیوا بیماریاں انسانوں کے اندر ہیں، وہ کسی اور مخلوق میں موجود نہیں ہیں۔ نمبر 8، انسان بدلتے موسم کے ساتھ اپنے جسم کو ریگولیٹ یا موسم کا عادی نہیں کر پاتے، کیونکہ انہیں گرمیوں میں AC کی ٹھنڈی ہوا اور سردیوں میں ہیٹرز کی ضرورت پڑتی ہے، جبکہ جانوروں کے ساتھ ایسا بالکل نہیں ہے، کیونکہ وہ ہر ماحول کے اندر اپنے جسم کے ٹیمپریچر کو ریگولیٹ کر کے رکھ سکتے ہیں۔ جبکہ انسان موسمی بدلاؤ کے ساتھ بیمار ہونے لگتا ہے، یعنی کہ انسان کا DNA اور جینز زمین پر پائے جانے والے تمام جانداروں سے مختلف ہے۔ نمبر 9، اس سیارے پر موجود تمام مخلوقات سوائے انسان کے 3rd کلاس زندگی گزارنے کی عادی ہیں اور عقل سے بھی محروم ہیں۔ یہ تمام مخلوقات خونخوار ہیں، لہٰذا وہ انسان جو اپنی اصلی زندگی کے اندر انتہائی امن پسند اور معصوم تھا، ان جانوروں کو دیکھ کر انہی کے جیسی عادات کا مالک ہو گیا ہے، کیونکہ جہاں یہ رہتا تھا وہاں یہ بہت زیادہ معصوم تھا، جبکہ زمین پر موجود مخلوقات بہت خونخوار تھیں۔
ڈاکٹر ایلس کا مزید کہنا ہے کہ انسان کی عقل و شعور اور ترقی سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اسے زمین پر آئے کچھ ہزار سال ہی گزرے ہیں۔ یہ ابھی بھی زمین کو اپنے اصلی مقام کی طرح آرام دہ بنانے کے لیے ہزار کوششیں کر رہا ہے، کبھی موبائل فون، کبھی گاڑیوں کی صورت میں، کبھی محل نما گھر وغیرہ کی صورت میں، اور کبھی آرام دہ بستر کی صورت میں۔ اگر انسان کئی ملین سال پہلے زمین پر آ گیا تھا، جیسا کہ سائنس بیان کرتی ہے، تو انسانی دماغ کو آج کی جدید ٹیکنالوجی کے جتنا ایڈوانس ہونے میں اتنا زیادہ وقت نہ لگتا، اور ہم لاکھوں سال پہلے یہ سب کچھ جدید ایجادات کر چکے ہوتے جو ہم انسانوں نے آج کی ہیں۔ یہ تمام حقائق ہمارے باپ حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کے جنت سے نکالے جانے کے واقعے کی تصدیق کرتے ہیں۔ ڈاکٹر ایلس کی بیان کردہ تمام باتیں اس بات کی گواہی دیتی ہیں کہ آج انسانوں کی سوچ کی سمت آخرکار درست ہو رہی ہے، اور آج وہ ہر ایک ایسی بات کی تصدیق کر رہی ہے جو ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بار بار بیان فرمایا، یعنی کہ یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے جہاں انسانوں کو ایک مخصوص وقت کے لیے آنا ہے اور پھر اپنے اصلی ٹھکانے کی طرف لوٹ کر جانا ہے، جہاں اسے اپنے اعمال کے مطابق جزا اور سزا کا فیصلہ ملے گا، اور انسان ہمیشہ وہیں رہے گا جہاں سے وہ آیا تھا۔